बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोरियन पेन चैनल में खुश आमदीद। EPS टॉपिक बुक 1 का चैप्टर नंबर 23 करने जा रहे हैं हम लोग। तो चलिए शुरू करते हैं। औरिन बोलते हैं ज़्यादा उम्र के लोगों को, यानी कि ओल्ड एज जो बंदे होते हैं, ठीक है। और केनन लगता है उनके साथ रिस्पेक्ट के लिए। थू बोलते हैं दो को। सुन बोलते हैं हाथ को। उरो के साथ। मुलगोन बोलते हैं चीज़ों को, ऑब्जेक्ट्स। थ्रियो बोलते हैं देना। हेया हेयो करना, ज़रूर करना, ठीक है। हेया हेयो किया जाता है, लेकिन हेया हेयो लाजमी करने को कहते हैं, ठीक है। अब ये सारे को पढ़ते हैं। और इन केनन थू सोनरो मुलगोनल थ्रियोया हेयो। ये कह रहा है कि जो बड़े लोग हैं, बड़े उम्र के लोग हैं, उनको कोई भी चीज़ आपने दो हाथों से पकड़ानी है। थू सुनरो, दो हाथों से पकड़ानी है। उसकी वजह कि उनको ज़्यादा रिस्पेक्ट देनी है, पकड़ानी है। हेया हेयो का मतलब है कि लाजमी आपने ये काम करना है। आगे है हमारे पास थेवा, यानी कि कन्वर्सेशन। यहाँ पे ये देखें कुछ अच्छा, इस जितना भी चैप्टर है ना, इस चैप्टर में आपको कल्चर के बारे में बताया जाएगा, कोरियन कल्चर, ठीक है। कि उसमें वहाँ पे आपने जाके क्या करना है, क्या नहीं करना। मोस्टली जो हमारे ओल्ड एज लोग होते हैं, बड़े लोग होते हैं, उनके साथ आपने किस तरीके से पेश आना है। अब रेहान है, रेहान कह रहा है जी, शी छेगा मैं, हंगुक कोरिया, चिंगू फ्रेंड, चिब घर। छोदे बोलते हैं दावत को। हादस नंदे वसूल की थी। औरिनी वही ओल्ड एज लोग जो हैं, ठीक है। केशी उनकी रिस्पेक्ट के लिए लग गया। आगे आ गया चिब है घर। उसके बाद है छौम, पहली दफ़ा। खानन जाना, खादा आपको बताया था कि गो जाना। उसके बाद है खोरासो, चुम खोकछुक, चुम मतलब थोड़ा सा। खोकजंग टेंशन में होना, थोड़ा सा मैं टेंशन में था, ठीक है। उसके बाद है क्रेसो, इसलिए। म्योत वैसे बोलते हैं कितने, ठीक है। खाजी, जब म्योत का जो हो जाएगा तो ये हो जाएगा सेवरल, यानी कि कुछ चीज़ें, ठीक है। मोरोफोगो पूछना। शिपन चाहता। गे इसयो के पूछने के लिए कुछ चीज़ें हैं, ठीक है। अब इस सारे को पढ़ते हैं। 치훈씨, 제가 한국 친구 집에 초대받았는데 कि मैंने कोरिया वाले दोस्त, मेरा कोरिया का एक दोस्त है, उसके घर में मैंने उसके घर की मुझे पार्टी वसूल की। उसने यानी कि मुझे घर पे दावत दी। ओरिनी खेशिन चिब ए छोम खानंग खोरासो चुम खोकजंग येओ खोकचंग देओ। कह रहा है कि ऐसे बुज़ुर्गों वाले घर में, ये देखें ये है ना, ये आ गया है, ठीक है। उसके घर में गिफ्ट लेके आया है। ये वो लड़का है जिसने इसको दावत दी थी, लेकिन इसके अम्मी अबू साथ हैं। तो वो कह रहा है कि इस तरह के बुज़ुर्गों वाले घर में मैं पहली दफ़ा, छौम बोलते हैं पहली दफ़ा, गया तो मैं ज़रा टेंशन में था। क्रेसो, इसलिए मेरे अभी मैं पूछने के लिए कुछ सवाल हैं जो मैं पूछना चाहता हूँ। ओतनगे, छियून कहता है कि ओतनगे मतलब ओतन कितने, ओतन का मतलब है कौन से। आगे गे आ जाएगा, मतलब कितने, ठीक है। आल्गो जानना। शिपोयो चाहता हूँ, कहता है कि क्या क्या जानना चाहते हो, इसका ये मतलब है। औरिन जो होता है वो बुज़ुर्ग को बोलते हैं, लेकिन दल लग गया तो बुज़ुर्ग, यानी कि ज़्यादा बुज़ुर्ग जो हैं, ठीक है, एक से ज़्यादा बुज़ुर्ग जो है। खे, ये के जो लगा है, ये लगा है रिस्पेक्ट के लिए। औतन किस तरह के, ठीक है। सोनमुल गिफ्ट। थ्रिम्योन देना चाहिए। छुअल कायो जो कि बेस्ट रहेगा। कायो उसकी मर्ज़ी पूछ रहा है। अब वो कह रहा है कि जो बुज़ुर्ग हैं उनको किस तरह के
गिफ्ट जो है वो देना बेहतर रहता है। आगे वो कह रहा है कि बुथोंग अक्सर ख्वाइल बोलते हैं फ्रूट्स को, ईना या और, उम्रियोसो जूस। उसके बाद है मानी, मानी ज़्यादातर, सोनमल हेओ देते हैं गिफ्ट। क्या कह रहा है जी, ज़्यादा अक्सर फ्रूट या फिर जूस वगैरह ज़्यादातर देते हैं गिफ्ट की सूरत में। क्रोंदे औरंदल, और औरंदल जो है वो बुज़ुर्ग लोग जो है वो छुआ हाननगोत खोनमल, ठीक है, छुआ हानन जो उनको खुद अच्छा लगे, ठीक है। उसके बाद मुलगुन मुरफोगो, मुरफोगो पूछ लेना चाहिए, ठीक है। खासियो और सा बोलते हैं ख़रीदना, खासियो जाना, ख़रीदने के लिए जाना, ठीक है। और वो कह रहा है करंदे, लेकिन आपने क्या करना है कि औरंदल जो है उनको, जो बुज़ुर्ग लोग हैं उनसे ख़ुद अगर आप पूछ लें कि उनको क्या चीज़ चाहिए और उसके बाद आप जाके ख़रीद लें, ठीक है। उनको पूछ लें कि क्या चीज़ उनको चाहिए तो वो जाके ख़रीद लें तो बेहतर है, ठीक है। करीगो, करीगो और सोनमल जो है वो गिफ्ट को बोलते हैं थ्रिल, देते, ते आ गया तो देते वक़्त, थ्रिलते देते वक़्त, थू दो, सुन हाथ, सुनरो हाथों से, थ्री से हो देना चाहिए। और क्या है जी, सोनमल जो गिफ्ट है वो दोनों हाथों से ऐसे पकड़ के देना चाहिए, एक हाथ से नहीं। अगर आप एक हाथ से देंगे तो वो ज़रा ना बदतमीज़ी समझी जाएगी। आगे से वो कह रहे हैं रेहान ने अर्गिसयो, अब मैं जान गया हूँ, खुमा बहुत शुक्रिया। रेहान को कुछ डाउट था कि वो पहली दफ़ा अपने दोस्त के घर में दावत पे गया जहाँ पे बुज़ुर्ग लोग थे। तो उसने पूछा अपने दोस्त से, जियोन से, कि यार मैं पहली दफ़ा गया हूँ, मुझे कुछ चीज़ें पूछनी हैं। वो कहता है क्या चीज़ें पूछनी हैं? तो वो कह रहा था कि जो गिफ्ट है वो कैसा देना चाहिए बुज़ुर्गों को। तो उसने बोला है कि गिफ्ट जो है वो ज़्यादातर फ्रूट या फिर जूस वगैरह देते हैं, लेकिन अगर आप उनसे पहले पूछ लें कि क्या चीज़ चाहिए तो वो दे दें, ज़्यादा बेहतर है। और दोनों हाथों से आपने गिफ्ट देना है। आगे से रेहान कहता है ठीक है अर्गेसम निदा, बहुत शुक्रिया। अब यहाँ पे है ओहवी, जो कि वोकेबलरी को बोलते हैं। ओहवी नुफिम, नुफिम का मतलब है ऊंचा, ठीक है। नुफिन ये इसलिए कि ऊंचा, ऊंची ज़ुबान, इसलिए नुफिम मल उसको बोलते हैं जब आपसे ओहदे में बड़ा, आपका मैनेजर हो गया, आपका कंपनी ओनर हो गया, आपका टीचर हो गया, या फिर एज में बड़ा, बेशक आपसे एक दिन बड़ा हो, उसको जो रिस्पेक्ट देते हैं, ठीक है। उसलिए आपने, और लेकिन यहाँ पे क्या है, बुज़ुर्गों के लिए, बुज़ुर्गों के लिए एक बहुत ही ज़्यादा किस्म का रिस्पेक्ट जो है उसके अल्फाज होते हैं, ज़्यादा रिस्पेक्ट के लिए, जो कि समझ लो कि आपके टीचर से भी ज़्यादा, आपके कंपनी ओनर से भी ज़्यादा रिस्पेक्ट के अल्फाज होते हैं। वो कौन से हैं? अब देखें, सारा वो बोलते हैं रहने को, लेकिन जब बुज़ुर्ग बंदा होगा वो कहीं पे रह रहा है, स्टे कर रहा है, तो उसको बोलेंगे खेशीदा। इसी तरह छपसू शीदा और थसीदो, हम कहते हैं ना मोगोयो, मोगोयो मतलब खाना, लेकिन बुज़ुर्ग के लिए कौन सा है, छपसू शीदा, आगे शीदा लगाना है हर किसी वर्ड के साथ, शीदा, ठीक है। शीदा जैसे कि शीदा समझ, लेकिन ज़्यादा रिस्पेक्ट के लिए आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे थसेओ आएगा, खाने को बोलेंगे थसेओ, मोगोयो नहीं बोलेंगे, ठीक है। इसी तरह छूमुन शीदा, यहाँ पे भी देखें शीदा है, शीदा उसी वक्त आएगा जब बुज़ुर्ग बंदा है, उससे आपने बात करनी है या उसने कोई काम करना है। छूमू, छूमू बोलते हैं स्लीप को, सोने को। मालसम, मालसम बोलते हैं बात करने को, मालसम किसी भी तरह की कोई बातें करना, उसको मालसम बोलते हैं। हादा आता था करने के लिए, लेकिन यहाँ पे हाशिदा आएगा, क्योंकि शीदा आपको बताया है कि ज़्यादा एज वाले बंदे के साथ शीदा आता है। इसी तरह हम बोलते हैं कि मैं बीमार हो गया हूँ, ठीक है, लेकिन जो वर्ड है बीमार वाला वो, हाँ, जो एज ज़्यादा बंदे के लिए वो है ये वाला, फ्योनछान, फ्योनछान शीदा, बीमार हो गया। अब चुगसोयो बोलते हैं मरने को, आम बंदे को, लेकिन अगर कोई बुज़ुर्ग बंदा मर गया है तो उसको आपने क्या बोलना है, दुरो खाशसोयो, दुरो खाशीदा। खा बोलते हैं जाने को, शीदा आगे रिस्पेक्ट के लिए, और थोड़ा खा, थोड़ा खा क्या है, मर जाना। आगे है ये उसकी कब्र बनी हुई है, ठीक है। थरीदा, थरीदा किसी को कोई चीज़ देना।
اب ہمارا عام جو گھر ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں چب، ٹھیک ہے، لیکن کسی بزرگ کا گھر ہے تو اس کو آپ نے دیک بولنا ہے، دیک۔ اسی طرح ہم بولتے ہیں ایرم، نام کو بولتے ہیں، لیکن جو کسی بندے کا ایج والے بندے کا نام پوچھنا ہے یا اس کی عمر کے لیے ہوگا یون سے، ٹھیک ہے، نام کے لیے کیا ہوگا سونگ ہام، ٹھیک ہے، سونگ ہام، ایرم نہیں ہوگا، سونگ ہام۔ اور اسی طرح ایج کے لیے نائی جو ہوتا ہے وہ نہیں ہوگا، یون سے ہوگا، یون سے، ٹھیک ہے۔ آگے یہ شیدہ کیوں آتا ہے اور یہ کیسے آتا ہے، ٹھیک ہے، اس کا یوزیج، یہ مون پھوپ بولتے ہیں آپ کی گرامر کو، ٹھیک ہے جی۔ ابھی یہاں پہ انگلش میں بھی آپ پڑھ لیجئے گا، ریسپیکٹلی یوز ہوتا ہے، یہاں پہ لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ای، یہ شیدہ اس وقت لگتا ہے جب آپ کا جو ہے واول ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور جب کانسوننٹ پہ اینڈ ہوتا ہے تو پھر شیدہ لگتا ہے۔ جیسے یہاں پہ ہے جی ساجنگ نیم، ساجنگ نیم بولتے ہیں کمپنی اندر کو چگم، ابھی، کھیسیو، کھیسیو مطلب آپ نے اس کو رسپیکٹ میں بولا ہے، ٹھیک ہے۔ زیادہ تر یہ اولڈ ایج کے لیے بھی بولتے ہیں، اپنے کمپنی اونر کو بھی آپ زیادہ رسپیکٹ دے سکتے ہیں۔ اب کھیسیو مطلب سٹے کر رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ مطلب یہ کہ جیسے کوئی بندہ آفس میں ہے تو ہم جا کے پوچھیں گے کہ مالک جو ہے وہ آفس میں بیٹھا ہے تو ہم کھیسیو کریں گے، بولیں گے۔ وہ کیا کہہ رہی ہے جی آگے سے، چکم، چھونے، چکم تھوڑا سا، چھونے پہلے، ناگاشسیو کہ باہر گیا ہے، تھوڑی سی دیر پہلے باہر گئے ہیں جو ہماری کمپنی والوں نے۔ ناگا بولتے ہیں باہر جانے کو، شسیو وہی شیدہ کی جگہ پہ پاسٹ جو ٹینس ہے وہ لگا ہے اس سیو والا، لیکن آگے پہلے کیا ہے شی ہے، شی کو شیو بنا دینا ہے، شسیو کہ باہر گیا تھا، یہ پاسٹ ٹینس ہے۔ تھوڑی دیر پہلے ہمارا جو مالک ہے وہ باہر گیا تھا۔ تھاتاشی ہوئی، تھاتاشی اس کا نام ہے، اس کے اوئی، اوئی کا مطلب ہوتا ہے کا کی کے، یعنی کہ اس بندے کا، اب کا کیا ہے آگے آبو جی، اس بندے کا جو والد ہے وہ کیا ہے جی کیگا، کیگا بولتے ہیں قد کو، ٹھیک ہے۔ کھو، کھو بولتے ہیں لمبے کو، سیو لمبا قد ہے، کہہ رہے تاتاشی کا جو ابو ہے اس کا لمبا قد ہے، وہ کہہ رہے آنیوں نہیں، کیگا جو قد ہے وہ چھوک سیو، چھوک چھک سے، چھک کا مطلب ہوتا ہے چھوٹا، کھو کا مطلب ہوتا ہے لمبا اور چھک کا مطلب ہوتا ہے چھوٹا، یعنی کہ چھوٹے قد کا ہے۔ تھوانشی، تھوانشی ای یہ، اوت کپڑے، سیرو، سیرو بولتے ہیں نئے کو، سسیو کہ آپ نے یہ کپڑے نئے خریدے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اس کے لیے شی یوز نہیں ہوا کیونکہ وہ ایک اس کا دوست ہے، ہاں وہ اب اپنی امی کا ذکر کرے گا اس لیے آگے سے شسیو یوز کرے گا، کیا کہہ رہا ہے آنیو نہیں۔ کوہیانگ اے، کوہیانگ اے اومونی، ٹھیک ہے۔ توانشی ای اوت سیرو سسیو کہ آپ نے یہ کپڑے نئے خریدے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں آنیو نہیں۔ کوہیانگ بولتے ہیں کنٹری کو، اپنے ملک کو۔ مثال کے طور پہ آپ کوریا میں کام کرنے گئے ہیں نا، آپ کا اپنا کنٹری پاکستان ہے تو آپ کے لیے پاکستان کیا ہو جائے گا کوہیانگ، ٹھیک ہے۔ کوہیانگ ایسو اپنے ملک سے کیا جی اومونی، اومونی امی کے، امی نے، ٹھیک ہے۔ پھونے، پھونے بھیجنا، چھوشسو بھیج کے دیے ہیں، چھودا بولتے ہیں دینے کو، اور شسو رسپیکٹ کے لیے، اور یہ کیا ہے پاسٹ ٹینس ہے، تو کیا ہو جائے گا کہ امی نے میرے ملک سے میرے لیے بھیجے ہیں۔ آگے چلتے ہیں جی، آگے ہے ہمارے پاس یونسپ، یہ ہے پہلے یہاں پہ دیکھیں پھن کانے نیچے دیے گئے، ماجن بہتر، پیوہیون، پیوہیونل پھوگی، پھوگی دیکھیں، ایسو کھلا، کھلا سلیکٹ کریں، تھیہوا، تھیہوا، تھیہوا بولتے ہیں کنورسیشن کو، ٹھیک ہے۔ اور جو ہے وانسونگ ہاسو یعنی کنورسیشن کو کمپلیٹ کریں۔ یہ کہہ رہا ہے چھنان پچھلے، چومال ویکنڈ پہ، مو حصہ کیا کیا تھا، اومونی والدہ کے، ٹھیک ہے، ڈیش اے تھانیو وسیو، اب یہاں پہ ورڈ ہیں ان میں سے کوئی ایک ورڈ آئے گا، دیکھ آئے گا، ٹھیک ہے، گھر کو دیکھ بولتے ہیں، اومنی والدہ کا ہے تو اس لیے ان کو رسپیکٹ کے لیے دینا ہے اپنے، تو یہاں پہ آ جائے گا دیکھ، یعنی کہ گھر میں تھانیو وسیو کہتے ہیں چکر لگانا، یعنی کہ جا کے واپس آنا، وسیو یہ پاسٹ ٹینس میں ہوگا، ٹھیک ہے۔ آگے دوسرے نمبر پہ ہے ساجنگ نیم، ساجنگ نیم بولتے ہیں مالک کو، چم ذرا پھکو چھوسیو چینج کر دیں، مثال کے طور پہ میں نے فون کیا، یہ اس وقت یوز ہوگا
کہ فون آپ ایسا کریں اپنے مالک کو دے دیں. ٹھیک ہے، میں نے فون کیا ہے، میں نے بولا ہے کہ مالک کہاں ہے، اس کو ذرا فون دے دیں. آگے سے وہ کیا ہے جی، جواب میں ہے چگم ابھی، ساموشل آفس میں، ان نہیں ڈیش. اس کے بعد چھامکن یعنی کہ تھوڑا سا، تھوڑا کیا جی، ناگا شسو تھوڑا باہر گئے ہیں. ٹھیک ہے، ناگا شسو باہر جانا. اب یہاں ان کھے کھیشیدہ یہ والا لفظ آنا ہے. ٹھیک ہے، ان کھیشیدہ. لیکن یہاں پہ جو ان کھیشیدہ ہے اس کو ہم نے پراپر جو ہے کیسے یوز کرنا ہے وہ بھی آپ کو میں بتا دیتا ہوں کہ آپ نے جو ہے نا پراپر اس کو یوز کرنے کے لیے آپ نے بولنا ہے کھے سیو. ٹھیک ہے، ان کھے سیو. اب ان پہلے سے لگا ہوا ہے، آپ نے باقی لکھ لینا ہے ان کھے سے یو. ٹھیک ہے جی، یعنی کہ ان کھیسیو موجود نہیں ہے اور کھیسیو موجود ہونا. ٹھیک ہے، تو یہ آ جائے گا. اس کے بعد تیسرا ہے جی کھاجک. کھاجک بولتے ہیں فیملی کو اوتوگے تھیسیو. ٹھیک ہے، مطلب کھاجک ای اوتوگے تھیسیو کہ مطلب آپ کی فیملی کیسے ہے. ٹھیک ہے، پوچھ رہے فیملی کے متعلق. وہ کہہ رہے ہیں جی اومونی ہاگو کہ میری جو ماں ہے اور دونگ سینگ جو بہن بھائی ہیں. ٹھیک ہے، اور کیا ہے جی چھو میں سیمیونگ ایو ہم 3 لوگ ہیں. کون کون ہے جی، اومنی ایک تو ماں ہوگی، اور دونگ سینگ. دونگ سینگ ایک کوئی بھی، دونگ سینگ کا مطلب ہے بہن بھائی کوئی بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن ایک ہے کوئی. نام دونگ سینگ ہوتا تو چھوٹا بھائی ہو جاتا، جو دونگ سینگ ہوتا تو چھوٹی بہن ہو جاتی، لیکن صرف اس نے دونگ سینگ بولا ہے. یہ ایک بھائی یا بہن. ٹھیک ہے، اور چھو میں سیمیونگ یہ 3 لوگ ہیں. اس کے بعد کیا ہے آبو جی جو میرا والد ہے. سمنیون 3 سال، چھونے پہلے. اب وہ مر گیا ہوگا اس لیے تو کیا ہے درو خاشیدہ ہے، درو خاشیدہ. اب جو درو خاشیدہ ہے اس کی جگہ پہ آپ نے کون سا ورڈ مطلب اس کو رسپیکٹ کے لیے آپ نے لکھنا ہے تو کیا لکھیں گے، یہ شس جو ہے نا یہ رسپیکٹ کے لیے لگ رہا ہے شس، اور یہ آ جائے گا پاسٹ. یہ نیچے والے 2 ہیں اور آگے جو او یو ہے نا یہ لگتا ہے اس وقت جب پاسٹ ٹینس ہوتا ہے. تو یہ کیا ہو جائے گا تھرو خشس ہو کہ جو میرے والد صاحب ہیں وہ وفات پا چکے تھے. ٹھیک ہو گیا. آگے ہلمونی. ہلمونی بولتے ہیں دادی اماں کو. ٹھیک ہے، ہلمونی ڈیش اوتوکے تھے سے ہو. آگے وہ 75 سال لکھا ہوا ہے، 75 سال اس کی عمر ہے. ٹھیک ہے جی، تو یہ کیا ہے، یہ اس کی عمر پوچھ رہا ہے. تو آپ کو بتایا تھا عمر پوچھنے کے لیے ویسے نائی کا ورڈ ہے، نائی بولتے ہیں، لیکن جب بزرگ بننے ہوں گے تو یون سے یہ والا لگے گا، یون سے، یون سے. ٹھیک ہے جی، تو یہ صرف یون سے ہی لگے گا کہ یون سے گا. آگے سے اس کو ای یا گا جو ہے اس کو ہم سلیکٹ کر لیتے ہیں. ویسے یون سے آپ نے لکھنا ہے پہلے. ٹھیک ہے، یون سے بولتے ہیں ایج کو، لیکن بزرگ بندے کی ایج کو. ٹھیک ہے، یون سے گا، گا آئے گا. ٹھیک ہے، اس کی وجہ کہ آخر میں واول ہے. اگر کوئی کانسوننٹ ہوتا پھر ای ہوتا، یون سے گا اوتو کے تھیسیو. آگے ہے یوگی. یہ علمائیو، یہ جو چیز ہے یہ علمائیو کتنے کی ہے. وہ کہہ رہی ہے معاشت کے، پہلے وہ کہہ رہی ہے کہ اچھے طریقے سے کھا لیں. ٹھیک ہے، پھر پھا بھاگو کھمچی چگے گا مانمون ایو. پھر بھی ڈش کا نام ہے، اور ہاگو کا مطلب ہے اور کھمچی چگے یہ بھی ڈش کا نام ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد نیکا. نیکا مطلب یہ دونوں چیزیں ہیں. ٹھیک ہے، نارملی اس کی جو پرائس ہوتی ہے وہ کیا ہے مانمون. مانمون 10,000 کو بولتے ہیں، 1 2 3 4 10,000 وون ہے. یعنی یہ 2 چیزوں کی قیمت 10,000 ہے. لیکن وہ کیا کریے پہلے ماشت کے تھسیو، تھسیو کھائیں. بہت زیادہ رسپیکٹ کے ساتھ وہ بول رہی ہے، اس لیے پہلے ہم نے یہ لکھ لینا ہے. یہ کیا ہے جی تھشس، تھشسو مطلب اس نے کھا لی ہے وہ چیز. ٹھیک ہے، اس کے بعد اس نے قیمت پوچھی ہے. تھشسو اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں اس میں ہم نے لکھنا ہے پاسٹ ٹینس میں. ٹھیک ہے، تو ہم نے یہ پاسٹ ٹینس میں لکھا ہے. مطلب وہ کہہ رہی ہے کہ معاشت کے تھشس سے آپ نے اچھے طریقے سے کھا لیا ہے. اب یہ ہے کہ یہ 2 چیزیں جو آپ نے کھائیں یہ پھیویم بھاب ہے اور کھمچی چگے ہے، تو یہ دونوں چیزوں کی قیمت مان مون بنتی ہے. ٹھیک ہو گیا. آگے چلتے ہیں. آگے دیکھیں یہاں پہ نا کیا ہے جی تھیوا. تھیوا بولتے ہیں کنورسیشن کو،
اور تھیوا کے اندر کیا ہے جی؟ مچل چھن پوبن، ٹھیک ہے، جو سب سے بہتر اس کی جگہ پہ آپ نے لگانا ہے جو رسپیکٹ والا ورڈ ہے، ٹھیک ہے، سایونگ استعمال کرنا ہے، ٹھیک ہے، پارگے پارگے خوش سیو، ٹھیک ہے، جو پارگے جو اس رسپیکٹ والے ورڈ ہیں وہ ہم نے یوز کر لینے، جیسے کہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے کھاجک فیملی اودی سارایو، آپ کی جو فیملی ہے وہ کہاں پہ رہتی ہے۔ اب اودی بولتے ہیں کہاں پہ، سارایو رہنا، ٹھیک ہے، کھاجک فیملی۔ اب وہ کہہ رہا ہے کہ فومونیم، اب فومونیم میں نا دونوں لوگ آتے ہیں، مدر بھی اور فادر بھی۔ اکیلا ابو جی بولیں گے یا اکیلا اومنی بولیں گے وہ تو علیحدہ چیز ہے، لیکن اگر فومونیم ہے نا تو دونوں والدین، ٹھیک ہے۔ کھوہیانگ میرے اپنے کنٹری میں، اب سارایو نہیں آئے گا، کیوں؟ کیونکہ زیادہ رسپیکٹ ہم نے دینی ہے، تو اس کی جگہ پہ کون سا ورڈ آ جائے گا جی؟ ساسیو، ٹھیک ہے، رہتے ہیں، سا سیو۔ اس کے بعد ہے جی ساسیو مطلب رہتے ہیں، آگے کریگو، آپ نے صرف اسی کو چینج کرنا ہے جس کے نیچے انڈر لائن ہے، کریگو اور ہیونگ، جو میرا بڑا بھائی ہے وہ ہنگوک کوریا میں اسایو موجود ہے۔ آگے دوسرے میں کیا ہے جی؟ آنے، پھنجنگ نیم، آنے بولتے ہیں اندر کو، پھنجنگ نیم سپروائزر ہے کوئی، ٹھیک ہے، کھیسیو مطلب موجود ہے، سٹے میں ہے، اندر سٹے کر رہا ہے، اس وقت رہ رہا ہے۔ آنیو نہیں، چکم تھوڑا، چونے پہلے، ناگاشسیو، ناگاسیو، یہاں پہ ناگاسیو ہم نے ناگاشسیو لکھ لینا ہے، یہ باہر گیا ہے، ناگا جاتے ہیں کہتے ہیں باہر جانے کو، ناگا لکھ کے آپ نے شسیو کر دینا ہے، تو یہ ہو جائے گا کمپلیٹ، کہ تھوڑا سا وہ باہر گیا ہوا ہے۔ اب تیسرا جو ہے اس کو دیکھ لیتے ہیں، یوبوسیو، یوبوسیو مطلب فون پہ بات ہو رہی ہے، فون پہ ہیلو جو ہے اس کو بولتے ہیں یوبوسیو، آنے وہاں سے آپ نے فون پہ نہیں بولنا، فون پہ بولتے ہیں ہیلو، یعنی کہ یوبوسیو یہ والا بولتے ہیں، ٹھیک ہے ورڈ۔ ساجنگ نم جو کمپنی کا مالک ہے، چم پھاکو چھوسیو، اس کو ذرا فون دے دیں، چم پھاکو چھوسیو دینا، ٹھیک ہے، پھاکو بدل کے، پھاکو بولتے ہیں بدلنے کو، یعنی کہ آپ کے پاس فون ہے اس کو بدل کے اپنے مالک کو دے دیں، میں اس سے بات کرنا چاہ رہا ہوں۔ آگے کیا ہے جی؟ ساجنگ نم جو ہمارا مالک ہے، چم چگم ابھی، حویوی حویوے، ٹھیک ہے، حویوے، وے یہ بولتے ہیں میٹنگ کو، ٹھیک ہے، چنگ چنگ درمیان، ایراسو کہ اس وقت میٹنگ کے درمیان میں ہے، چھونوارل جو چھونوا کال، ٹھیک ہے، فادس بولتے ہیں ریسیو کرنے کو، جب مت لگ جائے گا تو کین ناٹ، ٹھیک ہے، مت کا مطلب ہے کین ناٹ، جب بھی یہ لگے گا تو کین ناٹ ڈو، نہیں سکتے، کر نہیں سکتے۔ اب وہ کہہ رہی ہے کہ وہ میٹنگ میں ہے، ہوئی وے بولتے ہیں میٹنگ کو، چھونگی درمیان، میٹنگ کے درمیان میں ہے، ٹھیک ہے، چھونوا، چھونوا بولتے ہیں کال کو، اور اگر چھونوا پھادا آیا ہو تو اس کا مطلب ہے کال وصول کر سکتے ہیں، اور اگر مت پھادا آیا تو نہیں وصول کر سکتے۔ تو یہاں پہ لائن ہے اس جگہ پہ، تو ہم نے کیا رکھنا ہے یہاں پہ؟ رکھ دینا ہے پھاد سیو، مت پھاد سیو، یو مت پھاد سیو کہ وصول نہیں کر سکتے کال۔ آگے چلتے ہیں، آگے ہمارے پاس ہے جی تھیوا، تھیوا کنورسیشن نمبر 2، آدتشی، آدتشی اس کا نام لے کے کہہ رہا ہے جی، ہنگو کے کوریا میں شکسا ہلتے، ٹھیک ہے، شکسا ہلتے کھاتے وقت، کھانا کھاتے، شکسا کھانے کو بولتے ہیں، امشک بھی کھانے کو بولتے ہیں، ہلتے کرتے وقت، جب بھی یہ تے آئے گا نا تو تے وقت، ٹھیک ہے۔ پھب جو چاول ہیں، چاول کو بولتے ہیں کرت، چاول کے پیالے کو، پھب اکیلا چاول ہے، اور کرت کیا ہے؟ پیالہ، چاولوں کا پیالہ جو اس نے اٹھایا ہوا ہے ہاتھ میں، ٹھیک ہے۔ تھلگو اٹھانا، پکڑ کے اٹھانا، موگ موگدہ کھانا، اومیون اگر، اگر کریں گے تو کیا؟ اگر کھائیں گے تو اندیو، اندیو منع ہے، مطلب اچھا نہیں ہے، کیوں؟ ہنگو کینن شکسا ہلتے پھب کرتل تھلگو موگمیون اندیو، اس کا مطلب ہے کہ کوریا میں، ٹھیک ہے، کھاتے وقت آپ نے پیالہ جو ہے وہ اٹھا کے ہاتھوں میں کھانا وہ اچھا نہیں سمجھا جاتا، وہ منع ہے، ٹھیک ہے۔ کریو کہ ریلی، ملسیو، ملسیو مجھے معلوم نہیں تھا، ملایو بولتے ہیں معلوم نہیں ہونے کا، اور ملسیو مطلب تھا پاسٹ میں۔
अब आगे से दूसरा बंदा कह रहा है जी, हनगो के सोनन के कोरिया में शिकथक, शिकथक बोलते हैं खाने के टेबल को, फब चावल, कुरत प्याला, नोगो रख कर। यहाँ पे वैसे नोगो का मतलब होता है डाल कर, लेकिन यहाँ पे होएगा कि उस टेबल के ऊपर रख कर। मोगोया देओ, या देओ इसका मतलब होता है करते हैं लाजमी, ठीक है। तो मोगना, मोगो इसका मतलब है खाना, तो लाजमी खाते हैं, क्या करते हैं जी, 한국에 서는 식탁에 밥그릇을 놓고 먹어야 돼요, कि लाजमी आपने कोरिया में टेबल के ऊपर चीज़ को जो है ना प्याला चावलों वाला, वो रख के खाना है, उठा के नहीं खाना, ठीक हो गया। छो दो मैं भी, छो मैं, दो भी मैं भी, छोम पहले, एनन छोम पहले, हनगुक कोरिया, उई का की के कोरिया के, ठीक है। शिक्षा खा खाना, ये जोल मैनर या हैबिट, ठीक है, को खाने के आदाब कह सकते हैं। छल बेहतर, मुल्ला पता ना होना, खोसेंग ज़रा टेंशन रही है, ठीक है, खोसेंग ज़रा क्या कहते हैं कि ट्रबल में, ठीक है। तो कहता है कि मैं भी जो है ना पहले बहुत ट्रबल में था, क्यों, क्योंकि मुझे भी नहीं आते थे आदाब कोरिया के खाने के आदाब। अब इसमें कोरिया के खाने के आदाब इस लेसन में आपको पता चलेंगे। छोनन, अब दूसरा बंदा कह रहा है छोनन आजिक तो अभी तक छल मुल्ला से हो, कि अभी तक मुझे सही तरीके से पता नहीं चला, ठीक है। छल बेहतर, मुलस्सैव पता नहीं चला था, ठीक है। हानगुक कोरिया, उई का की के कोरिया के, शिक्षा खाने के, ये जुल आदाब, चुम ज़रा खारशो, खारशियो छूसेओ, कि मुझे जो है ना अभी तक कोरिया के खाने के आदाब पता नहीं है, तो खारशियो का मतलब है सिखा दो, छूसेओ देना, ठीक है, सिखा के मुझे दे दो, ऐसे हो जाएगा, ठीक है। तो हनगो के शिक्षा ये जोल चुम खारचो छुसियो, कोरिया के खाने के आदाब तुम ज़रा मुझे सिखा दो। आगे वो से दूसरा बंदा कह रहा है फब ए जो खाने का चावल हैं, सुत खारक, ठीक है, चावलों की जो चम्मच है, कुक ओम्योन उसके अंदर रख के, अंधेओ नहीं बैठना, ठीक है, अंधेओ नहीं करना, मतलब अगर चावल आप खा रहे हैं तो ठीक है खा रहे हैं, अदरवाइज़ आपने उसके अंदर रख के ऐसे बैठ के बातें नहीं करनी, या तो उसको निकाल के अपने हाथ में ही रखें या फिर वहाँ पे टेबल पे रख दें, ठीक है। ये है एक अदाब उसने बता दिया। आगे क्या है, करीको और फब जो चावल हैं, मोगलते खाते वक़्त, सूरी आवाज़, खुगे ज़्यादा ऊंची, नेजी मासेओ नहीं करना, हरगिज़ नहीं करना, मतलब और खाते वक़्त चावल खाते वक़्त ऊंची आवाज़ में, जैसे वो मुंह की आवाज़ आती है ना खाते वक्त, वो नहीं आनी चाहिए, ठीक हो गया। अब वो न्यू वोकेबलरी क्या है, शिक्षा ये जोल खाने के आदाब, उसके बाद है नोगो मोकदा यानी कि रख के खाना, वहाँ पे टेबल के ऊपर रख के खाना है। अब यहाँ पे जी ओवी वोकेबलरी है, और ये है सेंगवाल, सेंगवाल बोलते हैं डेली जो चीज़ें, ये जो डेली के आदाब, रोज़मर्रा के आदाब जो हैं। अब सबसे पहले क्या है जी, शिनबल, शिनबल बोलते हैं शूज़ को, और शिनगो पहन कर, थोरो खादा जाना, ये नहीं करना आपने, ठीक हो गया, ये आपने काम नहीं करना। और आगे क्या है जी, हन सुन रो मुलगोनी छूदा, हन सुन एक हाथ से, सुन हाथ को बोलते हैं, ठीक है, मुलगुन चीज़ें, छूदा देना, एक हाथ से चीज़ें नहीं देनी, ये भी आपने काम नहीं करना, एक हाथ से दे रहा है। आगे है थारिलते तोलदा, मतलब थारी बोलते हैं पाँव को, तोलदा बोलते हैं हिलाने को, तो आपने वहाँ पे बैठ के, जैसे कई बंदों की आदत होती है ना ऐसे ही पाँव हिलाते रहेंगे, वो काम बिल्कुल नहीं करना, कोरिया में बहुत बुरा समझा जाता है। उसके बाद इसी तरह थारी पाँव को, कोको अंजदा, अंजदा बैठते को बोलते हैं, कोको एक दूसरे के में फंसा के बैठना, जैसे ये ऊपर टांग पे टांग रख के बैठते हैं, ये आपने नहीं करना। वैसे आप ये बैठ सकते हैं, लेकिन खास कर जब कई बुजुर्ग या कहीं मीटिंग में, तो बिल्कुल ये काम नहीं करना, ठीक है ना। अकेले बैठे हैं तो बेशक बैठ जाएं, कोई इशू नहीं है। इसी तरह फब जो चावल हैं, सुत का रख, ठीक है, उसकी चम्मच, कोचता उसके अंदर रख के नहीं बैठना, ठीक हो गया, ये काम भी आपने नहीं करना। अब आगे है जी, फब चावल, कुरत का प्याला, थुलगो उठाकर, मोकदा खाना,
یہ بھی آپ نے کام نہیں کرنا. آگے کیا ہے جی؟ سوری آواز، کھگے زیادہ اونچی، نیدا پیدا کرنا، یہ کام بھی آپ نے نہیں کرنا. کھاتے وقت جو چپڑ چپڑ کر کے کھاتے ہیں نا، وہ کام نہیں کرنا ادھر. آگے جی اب یہ کام لازمی آپ نے کرنے. کیا؟ کھوگو تھلیدا. اگر آپ نے، ٹھیک ہے، یہ وہاں پہ یہ ہوتا ہے، اگر آپ کوئی چیز پیتے ہیں نا بزرگوں کے سامنے، تو آپ نے منہ پرے کر کے پینی ہے. ٹھیک ہے، یہ کام آپ نے کرنا ہے بزرگوں کے سامنے. ایسے وہ چیز، خاص کر یہ جو شراب وغیرہ کا، بیکچو وغیرہ کا بولتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ اگر آپ نے پینی ہو، خدا نہ خواستہ ہم لوگ مسلمان ہیں، ہم وہاں پہ یہ کام نہیں کرتے، لیکن وہاں کا جو کلچر ہے اس کے مطابق اگر آپ نے کوئی چیز بیکچو وغیرہ پینی ہے، تو آپ نے بزرگوں کے سامنے بیٹھ کے نہیں پینی، منہ گھما کے پیچھے آگے ہاتھ رکھ کے پینی ہے. تو اس کو بولتے ہیں کھوگے. کھوگے بولتے ہیں گردن گھمانے کو، تھلا گھمانا، گھما کے آپ نے یہ چیز پینی ہے. ٹھیک ہے. آگے کیا ہے؟ ہوری. ہوری بولتے ہیں کمر کو، یہ دیکھیں جھکا ہوا ہے. ٹھیک ہے. سکیدہ، ٹھیک ہے، اس کو تھوڑا سا جھکائیں بزرگوں کے سامنے جب آپ نے ہیلو ہائی کرنا ہے یا کوئی بات کرنی ہے. اس کے بعد چھاری. چھاری بولتے ہیں جگہ کو، یہ جگہ خالی کرنی ہے. ٹھیک ہے. ینگبو، چھوڑ دیں، جگہ کو چھوڑ دیں بزرگوں کے لیے. اب یہ کام بھی آپ نے کرنا ہے اور یہ بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے. اور جو کام نہیں کرنا ہے اس پہ میں نے کاٹے لگا دیے. آگے چلتے ہیں. آگے ہیا دیو یا یہ دیکھیں، او یا دھیو یا آیا دیو یا ہیو. ٹھیک ہے. اب یہ کیا ہے جی؟ یہ لازمی کرنا، یہ کام لازمی کرنا ہے. ٹھیک ہے. یہ اینڈ پہ جس چیز کی بھی آئے گا تو سمجھیں کہ وہ ہیا ہیو وہ لازمی کرتے ہیں. اب یہاں پہ ہے جی ہنگوک اے. ہنگوک کوریا کو بولتے ہیں چب. ہنگوک ان، ہاں یہ لگ گیا ان، کورین لوگ. اکیلا ہنگوک کا مطلب ہے کوریا، جب ان لگ گیا یا دل لگ گیا اس کا مطلب ہے کورین لوگ. چبے گھر میں. کھلتے، یہ دیکھیں کھادا بولتے ہیں جانے کو، تے لگ گیا جاتے وقت. موت کیا. چھوشم ہیا دیو کہ کیا احتیاط کرتے ہیں. ٹھیک ہے. چھوشم احتیاط کو بولتے ہیں. موت کیا. اب وہ کہہ رہا ہے شنبل جو شوز ہیں اس کو شنگو پہن کر، تھورو کھا اندر جانا، میون اگر جاتے ہیں تو، آندیو نہیں جانا چاہیے، یہ منع ہے. ٹھیک ہے. شنبل جو شوز ہیں ان کو پھکو پھکو اتار کر، تھورو کھایا ہیو اندر لازمی آپ نے اتار کر جانے ہیں. یہ دیکھیں یا ہیو لازمی وہ کام کرنا ہے. اب آگے جی ہنگوک اے سو کوریا میں اورن بولتے ہیں زیادہ عمر کے لوگ. آگے کیا لگتا ہے یہ رسپیکٹ کے لیے. ٹھیک ہے. چکیویا مطلب ان کی رسپیکٹ میں آپ نے کوئی کام جو کرنا ہے. ہانن. ٹھیک ہے. یہ جو مینر کا، اسویو، ٹھیک ہے، مینر کا خیال رکھنا ہے. ٹھیک ہے. کیا خیال رکھنا ہے وہ پوچھ رہے ہیں کہ جو ہے کوریا میں بزرگوں کے لیے کون سے مینر کا خیال رکھنا ہے. وہ کیا کہہ رہا ہے؟ اور ان گینن جو بزرگ ہیں، ملگن چیزیں، کوئی بھی چیز ان کو، تھو سن دو ہاتھوں سے، تھریا ہیو کہ آپ نے دینی ہے لازمی دینی ہے. ٹھیک ہے. دونوں ہاتھوں سے. اب یہاں پہ ہے جی کریم پھوگو. کریم بولتے ہیں تصویر کو، پھوگو دیکھنے کو. المج، المج سب سے بہتر. مالل، مل بولتے ہیں مطلب کچھ کہنے کو، بات کو. ٹھیک ہے. مل باتیں کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. یونگیول جو سب سے بہتر بات ہے اس کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. اب یہاں پہ ہے، پہلے تو یہ دیکھ لیں کہ یہ ہے ایک ہاتھ سے دے رہا ہے. ٹھیک ہے. اس سارے کو پڑھتے ہیں. جو ایک ہاتھ سے ہے وہ والا آئے گا یہاں پہ. ٹھیک ہے. گیرون تھاری، اس کے بعد ہے کشن اور ان کے یہ دیکھیں یہ والا جو ہے نا، یہ آپ کا آ جائے گا یہاں پہ، یہ والا. ٹھیک ہے. اس کی وجہ یہ جو تصویر بنی ہے نا اس کے مطابق، اور ان بڑے لوگ، بڑی ایج کے لوگ. ہن ایک، سن رو ہاتھ سے، ملگون چیزیں، تھریومیون دیں اگر تو، ان دیو نہیں دینا. ٹھیک ہے. اب یہ آ جائے گا یہاں پہ. اب دیکھیں دوسرا ہے یہ والا، تو یہ آ جائے گا یہاں پہ، کیونکہ کیا لکھا ہوا ہے کہ پھاب کرت جو چاولوں کا پیالہ ہے، تھلگو اٹھا کر، پھابل موگومیون اگر آپ کھائیں گے تو، ان دیو منع ہے. اس کے بعد آگے چلتے ہیں. آگے یہ ہے جی اورن اپے. اورن اپے تھاریرل تولمیون ان دیو. یہ دیکھیں یہ جو ہے نا یہ آ جائے گا یہاں پہ. ٹھیک ہے. کیوں
कह रहा है कि और इन आपे बुज़ुर्गों के सामने, आपे बोलते हैं सामने को, थारी बोलते हैं टांगों को, तुलम्योन हिलाना, अंधेओ नहीं चाहिए, तो ये आ जाएगा यहाँ पे। फिर है जी शिनबाल, हाँ ये वाला सीधा यहाँ पे आ जाएगा। क्या कह रहा है जी, शिनबाल जो शूज़ हैं, शिनगो पहन कर, चिब घर में, आने अंदर, थ्रो खा अंदर जाना, म्योन अगर जाएंगे तो, आंदेओ मना है। शूज़ पहन कर आपने घर में नहीं जाना, शूज़ों का एक यहाँ पे डब्बा बना होता है, ठीक है, दरवाजे के बिल्कुल साथ, वहाँ पे शूज़ उतार के फिर अंदर जाना है। अब ये क्या है जी, शिक्षा खाना, हलते खाते वक़्त, फब जो चावल हैं, ठीक है, सुत खरक उसके अंदर जो चम्मच है, कुछ कुछ म्योन उसके अंदर रखना, आंदे हो कि नहीं चाहिए, चावल अंदर रख के आप बैठ के ऐसे नहीं, या तो चम्मच के साथ खा लें उसको, या फिर अगर आप बातें बीच में करनी है तो ये इसको खा के चम्मच को अपने हाथ में पकड़ के रखें। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन है, उसके दो आंसर हैं, उसमें से एक आपने सेलेक्ट करना है, ठीक है। करीम फोगो, करीम बोलते हैं तस्वीर को, फोगो बोलते हैं देखने को, माजन बेहतर, थाब थब आंसर, खुरसेओ सेलेक्ट करें, और इन जो बड़े लोग हैं उम्र के, उसके इंसा, इंसा बोलते हैं ग्रीटिंग को, जैसे अनेऊ हासियो, ठीक है, कि इंसा करते वक्त, यानी कि उनको हेलो बोलते वक्त, हलते हलते वक्त, ठीक है, करते वक्त, ऑतो के हेयो मतलब कैसे करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे दो दो आंसर हैं, हॉरिरल सुक्कोया हेयो कि लाजमी आपने ज़रा कमर को झुकाना है, ये आंसर है इसका, ठीक है जी, पहला। अब दूसरा क्वेश्चन क्या है, छिया छोल, छिया छोल बोलते हैं सबवे ट्रेन को, ए सो के उसके अंदर, ऑतो के कैसे, हेया हेयो रहना है। अब यहाँ पे लिखा हुआ है जी, और इनके छारीरल यंगबो, ये वाला आंसर है कि मतलब बुज़ुर्ग जो हैं उनके छारी जगह यंगबो रखनी है, या है लाजमी, तो लाजमी बुज़ुर्गों के लिए जगह रखनी है वहाँ पे। कोरिया में जो एक दो सीटें होती हैं उनके ऊपर निशान बना होता है, जो पिछले चैप्टर में आपने देखा था, तो वहाँ पे आपने नहीं बैठना। अगर गाड़ी बिल्कुल खाली भी है तो भी नहीं बैठना, अगर गाड़ी फुल भरी हुई है वही सीटें खाली हैं तो भी नहीं बैठना आपने। अगर आप वहाँ पे बैठेंगे बुरा समझा जाएगा। वो सीट रिज़र्व होती है बुज़ुर्गों के लिए, या कोई माजूर बंदा है उसके लिए, या फिर प्रेग्नेंट औरतों के लिए। आगे है जी, ये देखें एक तस्वीर है, उसके मतलब दो दो एक एक या दो दो चीज़ें उन्होंने कल्चर के मुताबिक बताई हुई हैं। ये देखें फाब, फाब बोलते हैं चावलों को, मोगलते खाते वक़्त, किन चीज़ों का ख्याल रखना है जी, शिक थक, शिक थक बोलते हैं खाने वाला टेबल, वी ए ऊपर, खाने वाले टेबल के ऊपर, नोगो रख कर, मोकदा खाना है। अब उसके साथ ही एक क्वेश्चन आंसर आ गया, ठीक है। हनगुक कोरिया, एसो में, फब चावल, मोगलते खाते वक़्त, औतो के कैसे, हेया दियो करते हैं, लाजमी क्या काम करते हैं, ठीक है। फब कुरत चावलों का प्याला, थुलगो उठा कर, मोगोम्योन अगर खाएंगे तो, आंदेओ नहीं करना, ठीक है। उसके बाद क्या है, शिक थक खाने का टेबल, वीए के ऊपर, नोगो रख कर, मोगोया देओ के लाजमी आपने रख कर खाना है, ठीक है। अब कुछ कल्चर की चीज़ें यहाँ पे भी हैं, और इनके बुज़ुर्ग लोग, मुलगुन चीज़ें, थरिलते देते वक़्त क्या ख्याल रखना है, थू सोनरो दोनों हाथों से, थुरीदा आपने चीज़ें देनी है। अब ये जो कल्चर की चीज़ें ये आपने याद रखनी है, अगर इस तरह का सवाल आ जाए तो आपके माइंड में ये होना चाहिए कि ये इसका आंसर यही होगा, ठीक है, कि दोनों हाथों से चीज़ें देनी है। चिबे घर के अंदर, दुरो खलते जाते वक़्त, ठीक है, शिनबल शूज़ जो हैं, फुत को उतार कर, थ्रो खादा जाना है। अब ये क्या है, फाबुल मोगलते के खाना खाते वक़्त, चावल खाते वक़्त, ठीक है। छुयुंग ही मोक्दा, छुयुंग ही क्वाइट बोलते हैं, खामोशी के साथ, छुयुंग ही खामोशी, मोक्दा खाना, खामोशी से खाना है, चपड़ चपड़ नहीं करना। उसके बाद छिहा छोल, ट्रेन के अंदर क्या करना है जी, छारी, छारी जो जगह है, यंगबू वो खाली रखनी है, कौन सी जगह, जहाँ पे ये देखे नो यंग जा, जो कि बुज़ुर्गों की जगह सीट होती है, एक पूरी सीट होती है बुज़ुर्गों की, उसको तो उस पर तो आपने बैठना ही नहीं ना। अब कुछ कल्चर की चीज़ें जो कि छोंगबू हैं, छोंगबू मतलब इंफॉर्मेशन, मज़ीद इसके अलावा,
यहाँ पे آپ انگلش میں اوپر والے پیراگراف کو پڑھ لیں، میں نیچے والی جو مین پوائنٹ ہے ان کو ڈسکس کرتا ہوں. دوبارہ سے کچھ چیزیں آ رہی ہیں، کچھ نہیں ہوں گی، ٹھیک ہے. پابل مغل تھے کہ کھانا کھاتے وقت آپ نے کیا کرنا ہے. اور ان بزرگ مونجو، ہاں پہلے بزرگ جو ہیں وہ مونجو پہلے ست کھارک چمچ کو اٹھائیں گے، ٹھیک ہے. چمچ کو پہلے آپ نے بیٹھے رہنا ہے، جب بزرگ لوگ کھانا شروع کریں گے اس کے بعد آپ نے شروع کرنا ہے، ٹھیک ہے. تھولتے کا جی کھیداری دا، ہاں کہ بزرگ جب تک چمچ اٹھانا ہے لیں اس وقت تک کاجی تے کاجی اس وقت تک کیا کرنا ہے، کھیداری انتظار کرنا ہے. اور دوسرا پوائنٹ کیا ہے جی، اور ان جب بزرگ لوگ شکسارل کھانا کھاتے ہیں، ٹھیک ہے. ماچھل تینن، ٹھیک ہے جی. جب تک ماچھل تینن چھاری ایسو ایروناجی آندہ، ٹھیک ہے. مطلب کہ جب تک وہ بیٹھ کے کھانا کھا رہے ہیں آپ نے بھی بیٹھے رہنا ہے، جب کھانا ختم بھی ہو گیا وہ بیٹھے ہیں تو آپ نے بیٹھے رہنا ہے، آپ نے چھاری جگہ کو چھوڑنا نہیں ہے. ایرونادا، ایرونا اٹھنے کو بولتے ہیں، آندہ ٹھیک ہے، آپ نے نہیں اٹھنا. اسٹے سیٹڈ انٹل دا ارلی فنش دیئر میل، ٹھیک ہے. ایلڈرلی مطلب کہ جب تک بڑے لوگ کھانا کھا کے اٹھ نہیں جاتے آپ نے نہیں اٹھنا. یہ نہ آپ کھا کے فوراً نکلنے کی کریں، ایسا نہیں کرنا، ٹھیک ہے. اس کے بعد سلل ماشلتے، سل بولتے ہیں شراب کو، ماشل پینے کو، تے پیتے وقت، ٹھیک ہے. اور ان جو ہے بڑے لوگ ہیں، ٹھیک ہے، بزرگ. سلل جو شراب ہے، پھادل تے، ٹھیک ہے، پھادر وصول کرنا، ٹھیک ہے. تھو سن رو پھادگی، ہاں اب وصول کرنے والی بات ہے یہاں پہ، وہ آپ نے دونوں ہاتھوں سے وصول کرنی ہے، ٹھیک ہے. تھو سن رو پھادا وصول کرنا. اگر آپ کو کوئی بزرگ بندے شراب کی بوتل دے رہے ہیں یا کپ میں ڈال کے دے رہے ہیں تو آپ نے ایک ہاتھ سے نہیں پکڑنا، جیسے دو ہاتھوں سے پکڑائی تھی نا اس کو چیزیں، اسی طرح دونوں ہاتھوں سے اسے وصول بھی کرنی ہے. آگے ہے جی، اور انہی بزرگ مونجو پہلے، سلل ماشی پہلے وہ پئیں گے، ہوئے اس کے بعد، ماشیدہ آپ نے پینا ہے، ٹھیک ہے. سلل ماشن ہوئے، ہاں ان کے پینے کے بعد آپ نے شروع کرنی ہے شراب. جیسے وہ پینا شروع کریں گے نا اس کے بعد آپ نے دیکھا جی یہ شروع ہو گیا ہے، اس کے بعد آپ نے پینی ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد کیا ہے جی، اور ان جو بڑے لوگ ہیں بزرگ، ان کے آپھے ان کے سامنے، کھوگے جو اپنا گردن ہے اس کو تھلی گھما کر، سل ماشیدہ پیتے ہیں، شراب پیتے ہیں، ٹھیک ہے، گھما کر، ان کے سامنے بیٹھ کر نہیں. مطلب اگر وہ انہوں نے شروع کیا اس کے بعد آپ نے شروع کرنی ہے. دوسری بات یہ کہ ان کے سامنے منہ کر کے نہیں پینا، تھوڑا سا سائڈ پہ آگے منہ ہاتھ رکھ کے پھر پینا ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد ملگن چیزیں، چھو کو پھادلتے، ٹھیک ہے، دیتے وقت اور لیتے وقت. چھو بولتے ہیں دینا، اور گو آ گیا اور پھادا وصول کرنا، تے وقت. اب دیکھیں، اور ان گے بزرگ لوگ، ملگن چیزیں، تھرلتے دیتے وقت، تے آ گیا تے وقت. تھو دو، سنرو ہاتھوں سے، تھری گی آپ نے دینی ہے. اس کے بعد کیا ہے، اور انہی بزرگ مولگن اگر کوئی چیز چھودا دیں تو، دیتے وقت، ٹھیک ہے. تھو سن رو آپ نے پھادا مطلب وصول کرنا ہے. تو یہ ایک ہی چیز ہے، مطلب کہ دونوں ہاتھوں سے دینی بھی ہے لینی بھی ہے، ٹھیک ہے. کھیتا بولتے ہیں ETC، یعنی کہ مختلف چیزیں. مختلف چیزوں میں کیا ہے جی، انسا حل تینن، انسا بولتے ہیں انیو حاصل کرنے کو، ٹھیک ہے. حل تینن کرتے وقت، ہوریرل جو آپ کا کمر ہے اس کو سکی گی تھوڑا سا بینڈ کرنا ہے. اور ان بزرگ آپھے ان کے سامنے، تھامبے بولتے ہیں سگریٹ کو، پھیو پینا، جی پھیو جی اندھا نہیں کرنا، ٹھیک ہے. بزرگوں کے سامنے سگریٹ نہیں پینا. سگریٹ پینے کے لیے ادھر ادھر آپ نے چلے جانا ہے کہیں دور، ٹھیک ہے. ان کے سامنے سگریٹ بھی نہیں پینا آپ نے. اس کے بعد کیا ہے، چھیہا چھول جو ٹرین کا سب وے ٹرین ہے، اینا اور بس کی جگہ پہ. اور ان جو بزرگ ہیں ان کا چھاری، ان کی جو سیٹ ہے، ینگ بو، ٹھیک ہے، وہ خالی رکھنی ہے، چھوڑنی ہے، اس پہ نہیں بیٹھ جانا. تدکی یہ ہم کریں گے لسننگ والی کلاسز میں، اور آگے الکی ہے، الکی کو ہم ابھی کریں گے. الکی بولتے ہیں ریڈنگ کو. ایک تصویر ہے اور 4 جواب ہیں، ان چاروں میں سے ایک جواب ٹھیک ہے وہ ہم سلیکٹ کریں گے. پہلے اس تصویر کو دیکھ لیں. ایک بزرگ بندہ ہے جو کہ اپنے روم میں بیٹھا ہوا ہے، ٹھیک ہے. اب ہر ابو جی تو چاروں میں ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد کیا ہے جی،
फ्योंजन बोलते हैं बीमार को, बीमार नहीं है। फंगे खेशीद खेसेओ, ये आंसर है इसका दूसरा। क्यों कि फंग फंग बोलते हैं कमरे को, खेसीदा स्टे करना, कमरे के अंदर मौजूद है। ठीक है। उसके बाद अगली तस्वीर है ये, और जिसमें हमने बूट पहन के कमरे में नहीं जाना, तो ये क्या है जी, ये आ जाएगा ये चौथा। ठीक है। क्यों, क्या लिखा हुआ है, हनगुक कोरिया, ए सोनन कोरिया में, चिबे घर में, थोरो खलते जाते वक़्त या दाखिल होते वक़्त, ते आ गया ना, ते वक़्त। शिनबल शूज़ जो हैं, शिन उम्यन मतलब पहन का, अगर आप पहन के रखेंगे तो अंधेओ नहीं करना। ठीक है। आगे ये है जी, ये शराब पी रहा है लेकिन अपनी गर्दन को मोड़ के पी रहा है। ये देखें, ओरन फेनन तारीख हो गए, ये आ जाएगा इसका चौथा आंसर। क्या लिखा हुआ है, ओरन बुजुर्गों के आपे सामने खोगे मतलब गर्दन को, थुल्ली को घुमा कर, सुलल शराब को, माशया हमनीदा लाजमी आपने घुमा कर शराब पीनी है अपने गर्दन को। अब यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स है। अब देख लेते हैं कि इसमें क्या आएगा। छो हुए मेरा या मेरी या मेरे। ठीक है। हलमोनी मेरी जो दादी अम्मा है वो डैश है, मान शिजिमान के मानदा ज़्यादा है, शिजिमान इसके बावजूद, मेल हर रोज़, उन्दों एक्सरसाइज हाशियोसो करती हैं, इसलिए क्या है जी, खोनखंग सेहतमंद है। हाशिम नीदा, खोनखंग बोलते हैं हेल्थ को। ठीक है। हाशिम नीदा मतलब सेहतमंद है। तो वो क्या करती हैं जी, मानदिमन वो उम्र का आएगा यहाँ पे कि उनकी उम्र ज़्यादा है फिर भी वो रोज़ वर्जिश करती हैं और सेहतमंद है। ठीक है। तो उम्र बड़े बंदों की उम्र के लिए नाई वर्ड नहीं आता, यन से। ठीक है जी, यन से एज को बोलते हैं। आगे है जी, हनगुक कोरिया है, सोनन कोरिया में, औरन बड़े लोग। ठीक है, बुज़ुर्ग लोग। हम के इकट्ठे, इस सलते अगर साथ इकट्ठे साथ हों तो, छिक्किया हलते मतलब मैनर्स में आपने। ठीक है। हल ये जोल मैनर्स, ये जोल बोलते हैं मैनर्स को, मानंदे के आपने ज़्यादा हैं। ठीक है। मैनर्स ज़्यादा हैं कोरिया में, जो बुज़ुर्ग लोग हैं उनके साथ रहते हुए मैनर्स ज़्यादा हैं। मुलगुन मुलगुन चीज़ें, छूगु फादलते छू और छू देना, और गो आ गया और के लिए, फाद वसूल करना, यानी कि लेने और देते वक़्त। क्या जी, औरंगेनन थू सुनरो मुलगोनी के मतलब, और उनको आपने दोनों हाथों से, मुलगोन चीज़ें, अब क्या है, थरिया हमनीदा ये आएगा, देनी है। लेते वक़्त दोनों हाथों से आपने चीज़ें लेनी और देनी है। ठीक है। थोरिया हमनीदा, सुकोया हमनीदा ये भी नहीं होगा। उसके बाद क्या है, छू शोया हमनीदा, फिर थुल्योया हमनीदा। तो ये थी हमारी क्लास नंबर 23, चैप्टर नंबर 23 आपने कंप्लीट कर लिया है। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।